अस्सलाम वालेकुम मेरे प्यारे प्यारे व्यूअर्स। आज मैं आपको अपना पार्क पे भी लेके चलती हूँ और शॉप पे भी लेके चलती हूँ, उसामा शॉप को, क्योंकि आज मैंने कुकिंग करनी थी, आपके लिए व्लॉग बनाना था पकौड़ों का, आलूओं के पकौड़े और बैंगन के पकौड़े। तो मेरे पास कुछ चीज़ें कम थी, तो मैंने सोचा कि चले आज मैं आपको जहाँ से हम लोग चीज़ें ख़रीदते हैं वहाँ पे विज़िट करवाती हूँ। तो बच्चे भी कह रहे थे, क्योंकि कल के पेपर दे के फ़ारग हो गए हैं, तो कह रहे थे कि हमने जाना है पार्क में, तो दादू जान हमें भी साथ लेके चले। मैंने कहा चलो थोड़ी देर बैठेंगे पार्क में, तो वहाँ फिर आप झूले वगैरह आप ले लेना, स्लाइड वगैरह ले लेना, फिर उसके बाद हम शॉप पे चलते हैं। तो अब मैं इनको लेके अब चलने लगी हूँ, तो ये अब जा रहे हैं। तो आपको ये मेरी वीडियो पसंद आएगी तो फिर लाइक शेयर कमेंट्स और सब्सक्राइब करना मैं हमेशा आपसे बहुत बड़ा गुजारिश करती हूँ कि प्लीज़ जब भी कोई किसी की भी वीडियो देखें तो उसको आपने स्किप ना कीजिएगा, चलते जाया करें, ठीक है। तो चले अब हम ये बिल्कुल सामने ये आगे हम अपने पार्क में, ये पार्क है और इधर अपोजिट ये मार्केट है। तो ये छोटी सी दुकान है, लेकिन माशाल्लाह दुनिया हर चीज़ यहाँ पर अवेलेबल है यहाँ पे। तो ये एंटर होने लगे हम, तो जो जो चीज़ों की ज़रूरत होगी मैं ख़रीदूँगी। ये कोल्ड ड्रिंक्स, बटर वगैरह, दूध, सॉफ़्ट ड्रिंक्स वगैरह सारी पड़ी हुई है, और एक साइड पे बच्चों के चिप्स वगैरह पड़े हुए हैं। यानी कि गर्मी जो है ना माशाल्लाह आ गई है, पंखे चल गए हैं, आज हमारा पंखा भी चल गया है। जब मैं आई हूँ घर तो सख्त गर्मी थी, तो फिर मैंने आके पंखा चला दिया। तो ये भी इस तरह का भी सिलसिला करना नुकसानदेह है, गर्म ठंडा बंदा हो जाता है, पसीना आया होता है, तो फिर जब पंखा चलाते हैं तो फिर इस तरह पट्टे वगैरह जो होते हैं वो खींचे जाते हैं और फिर प्रॉब्लम क्रिएट हो जाती है, ठीक है। और ये साइड पे ड्रिंक्स वगैरह सॉफ़्ट ड्रिंक्स रखी हुई हैं, फ्रीज़र 2 पड़े हैं। माशाल्लाह इसकी बेटे की दुकान बहुत चलती है। अल्लाह ताला सब की दुकानों को चलाए, सबके रोज़ी रिज़्क़ में बरकत डाले। और ये बच्चों के लिए चिप्स वगैरह पड़े हुए हैं। और यहाँ आपने जो चीज़ भी ख़रीदनी है ना, यहाँ हर चीज़ आपको मिल जाएगी, पकाने की, इस्तेमाल की, बच्चों की, हर चीज़। और इस बेटे ने माशाल्लाह इसके सारे रैक फुल हैं, और एक साइड पे दुकान ली हुई, वहाँ इसने अपना स्टोर किया हुआ है, जहाँ पर चीज़ें इकट्ठी करके बोरियों के हिसाब से रखी होती हैं। जिस चीज़ की कमी पेशी होती है वो फिर फिलअप करके तो फिर ये अपने रैक को फुल करता है। इसके कभी भी माशाल्लाह रैक खाली नहीं हुए, फुल होते हैं। मेरे बच्चों हमें किसी चीज़ की ज़रूरत होती है तो मेरे बच्चे आकर तो ले जाते हैं। अगर पैसों की कोई कमी पेशी हो तो ये कहता होता कि आप ले जाओ, तो फिर आके पैसे दे जाना। तो इसी तरह फिर इस हिसाब से तो मैं कहती हूँ कि इस तरह के दुकानदार को करना चाहिए। लेकिन जो ख़रीदने वाले भी होते हैं उनको भी चाहिए कि जो पैसे देने होते हैं वो बंदा पैसे दे, ठीक है। अक्सर लोग ऐसे करते हैं कि जो उधार करते हैं तो वो फिर पैसे ही नहीं देते और उस दुकान पे आना जाना ही छोड़ देते हैं चंद पैसों की खातिर। तो इसलिए फिर मेरा ख़्याल, मैं जब भी किसी दुकान पे जाती हूँ तो लिखा होता है उधार मोहब्बत की कैंची है, तो इसका मतलब है कि उधार मना है। यहाँ हर चीज़ देखें, कलर भी पड़े हुए हैं, साबुन, जेली, बच्चों की खाने की चीज़ें, टॉफ़ियाँ, गोलियाँ, केचप, चाय, हर चीज़ है यहाँ पर। तो मैं यानी कि फ़र्स्ट टाइम इस शॉप पे आई हूँ, और नाम तो मैंने बहुत सुना हुआ था, उसामा भाई की दुकान पे जा रहे, उसामा भाई की दुकान से ये ले आओ, उसामा की दुकान से ये ले आओ। तो मैंने कहा चले आज मैं ख़ुद चल के देखती हूँ कि क्या क्या वहाँ पे चीज़ें पड़ी हैं। अगर तो मुझे मुनासिब लगा, क्योंकि घर के चीज़ों के लिए हम लोग अक्सर अकबरी मंडी जाते हैं चीज़ों की लेने के लिए, किचन के हिसाब से। तो वो हमें काफ़ी दूर पड़ता है, तो माशाल्लाह उधर रश भी काफ़ी होता है। तो मैंने कहा चले इस मरतबा मैं ख़ुद जाके तो देखती हूँ कि वहाँ पर क्या हिसाब है। तो आई हूँ, मैंने देखा है, तो मैंने कहा नहीं, आप बजाय कि उधर आप जाके चीज़ें लेके आओ, इतना रश भी होता है और दूर भी इतना होता है, तो बेहतर है कि हम लोग ना इधर से ही चीज़ें ख़रीद लिया करेंगे।
تو یہ اس کی بیٹے کی دکان ہے، تو اس کے اندر یہ ساتھ ہی انہوں نے ایک چھوٹی سی راہداری بنائی ہوئی، راستہ دیا ہوا ہے جس میں انہوں نے سٹور کیا ہوا ہے، مطلب دالیں، کیا کہتے ہیں، چاول، جو کچھ بھی ہے یہ اب اس کے اندر جائیں گے وہاں سے آپ کو میں دکھاؤں گی کہ اجازت لے کے ہم لوگ اندر گئے تھے کہ پتہ نہیں بچہ برا نہ منائے کہ یہ کیوں ہمارا سٹور دکھا رہا ہے۔ تو پھر میں نے بچے سے پوچھا کہ بیٹے میں سٹور کی لے سکتی ہوں ویڈیو؟ تو کہنے لگا ہاں آنٹی کوئی مسئلہ نہیں ہے، آپ بنا سکتی ہیں، شارٹ لے سکتی ہیں۔ تو آپ دیکھیں یہ کچن کے حساب سے ساری چیزیں پڑی ہوئی ہیں، کوچیاں جسے کہتے ہیں، یہ سیفٹیاں وغیرہ، ہیئر ڈائی کرنے کے لیے برش، ٹوتھ برش، اچھا لگا مجھے، ماشاءاللہ پسند آیا ہے۔ اللہ تعالیٰ برکت ڈالے، صحت سلامتی والی زندگی دے، روزی رزق میں اللہ تعالیٰ برکت ڈالے۔ یہ مایونیز، یہ کیچپ، یہ جیم، یہ ہنی، سب کچھ اویلیبل ہے یہاں پر۔ یہ یہ اب ماشاءاللہ رمضان آ رہا ہے تو اس حساب سے وہ بھی لگا دی ہیں، شربت وغیرہ بھی لگا دی ہیں، دہی وغیرہ، مکھن، دہی اور شیمپو، سوسز وغیرہ، اچار، یہ مسالہ جات جو یہ بریانی مسالہ، ٹکا مسالہ، یہ بھی سارے یہاں پر لگے ہوئے ہیں، چھلکا، شربت، سافٹ ڈرنکس، کسٹرڈ، جیلی، ہر چیز، یہ نمکو، بسکٹس، ملائی، دودھ، سب کچھ ہے یہاں پر۔ اچھا لگا، بہت اچھا، مجھے بہت پسند آئی ہے یہ دکان۔ تو میں نے کہا چلیں آج میں آپ کو دکھاتی ہوں۔ یہ دیکھیں ماشاءاللہ، ابھی آپ کو یہ سٹور ہے، وہاں پر دالیں، چاول اور مسالہ جات بھی پڑے ہوئے ہیں۔ یہ اندر کی یہ سٹور ہے ان کا، ایک سائڈ پہ یہ سب چیزیں پڑی ہوئی ہیں ان کے۔ یہ جیم وغیرہ، کالے چنے، ماش کی دال، مونگ کی دال، مسور کی دال، مسر، چنے کی دال، یہ مسور کی دال، یہ مونگی کی دال، یہ چنے، یہ وائٹ چاول، یہ چاول، یہ مسر، یہ ماں ثابت، یہ ماں کی دال، یہ مونگ ثابت، یہ راجمہ، یہ ان کے پاس راجمہ بھی ہیں۔ ہاں راجمہ لوں گی، مجھے نہیں پتا تھا کہ ان کے پاس ہیں راجمہ، لے کے نا تو آپ کو اس کی بھی ڈش پکانی سکھاؤں گی اور ساتھ اس کا سلاد بھی بنا کے دکھاؤں گی انشاءاللہ، زندگی رہی تو۔ یہ ایک آئل وغیرہ، یہ لیز، یہ فنائل، چاول، یہ ٹوتھ پیسٹ، ڈبل روٹی، ڈبل روٹی بھی لینی تھی، یاد نہیں رہا مجھے کیونکہ میں نہیں دیکھ رہی تھی، تو اب یاد ہے کہ ڈبل روٹی بھی خریدنی تھی۔ اس کے میں نے آپ کو رول بنانے دکھانے تھے، چکن ویجیٹیبل بریڈ رولز، یہ میں نے دکھانے تھے آپ کو۔ اس میں بھی چیزیں پڑی ہوئی ہیں استعمال کے لیے، یہ ساری چیزیں جنہوں نے سٹور کر کے رکھی ہوئی ہیں۔ مجھے امید ہے کہ یہ منرل واٹر بھی پڑے ہوئے ہیں۔ آپ کو میری یہ ریسپی پسند، یہ ولاگ پسند آئے گا تو آپ نے لائک، شیئر، کمنٹس اور سبسکرائب کرنا، بیل آئیکن کا آل والا بٹن ضرور پریس کرنا ہے، اور پلیز آپ نے ویڈیو کو سکپ نہیں کرنا۔ تو یہ آپ نے اپنی فیملی، فرینڈز اور نیبرز والوں کو بتانا ہے کہ یوٹیوب پر جا کر تہمینہ ود کچن کو آپ نے سرچ کرنا ہے، اور آپ ان کی پہلے ویڈیو دیکھیں، ویڈیو پوری دیکھنی بغیر سکپ کیے۔ آپ کو میری یہ ویڈیو پسند آئے گی تو لائک ڈن کرنا ہے، اور پھر سبسکرائب کرنا اور بیل آئیکن کا آل والا بٹن پریس کرنا ہے۔
کیونکہ اگر آپ اس کو پریس کریں گی تو پھر آپ کو اس کی نوٹیفیکیشن کے ذریعے میری ویڈیو آپ کو مل جایا کرے گی۔ یہ جو چیزوں کی ریکوائرمنٹ تھی وہ میں نے آپ کو دکھا دی ہیں۔ یہاں پر یہ جو چیزیں آپ نے دیکھی 1000 میں نے ان کو دیا تھا اور 150 میں گھر لے کے واپس آئی ہوں۔ دیکھیں یہ حساب ہے، اتنی مہنگائی ہے کہ بندہ سوچ میں پڑ جاتا ہے کہ میں راستے میں یہی بات کر رہی تھی کہ یہ چند چیزیں میں نے کچن کے لیے خریدی ہیں اور 1000 روپیہ لے کے گئی ہوں اور اس میں سے مجھے 150 روپیہ بچا ہے۔ تو جو غریب جس نے اتنا کمایا نہیں ہوگا تو وہ کیسے اس کے گھر کا سلسلہ چلے گا۔ یہ ماشاءاللہ اب موسم چینج ہو رہا ہے، پھولوں کا موسم آ گیا ہے، تو یہ یہاں پر ماشاءاللہ بڑے خوبصورت پھول لگ رہے تھے۔ یہ باغ میں کافی جگہ پہ انہوں نے بنائی ہیں اور نئی یہ پنجیری لگائی ہے، پنیری لگائی اس کی پھولوں کی، تو کچھ کھل گئے ہیں تو میں نے کہا چلے آپ کو دکھاؤں۔ تو انشاءاللہ تعالیٰ اس سلسلے میں بھی آپ کو میں ولاگ بنا کے دکھاؤں گی کسی پارک پہ جا کر، تو آپ کو انشاءاللہ تعالیٰ دکھاؤں گی۔ بڑے خوبصورت پھول لگتے ہیں یہ، بس مجھے لگے ہوئے اچھے لگتے ہیں۔ جو اتار کے دکھاتے ہیں نا، یہ اتارتے ہیں تو مجھے بڑا برا لگتا ہے، مجھے بالکل نہیں پسند آتا کہ کیوں آپ اس کو اتارتے، لگا اور رہنے دو، لگے ہوئے پیارے لگتے ہیں۔ اگر اس کو اتار دو گے تو یہ ٹوٹ کے بکھر جائیں گے، لگے ہوئے پیارے لگتے ہیں۔ تو میرا تو یہی ہوتا ہے کہ لگے رہنے دو، لیکن بچے بعض اتار دیتے ہیں تو بڑا خوبصورت لگ رہا ہے۔ آپ کو میری یہ ویڈیو پسند آئے گی تو آپ نے پھر لائک، شیئر، کمنٹس اور سبسکرائب کرنا۔ یہاں پر گملے توڑ کے رکھ دیے ہوئے ہیں تاکہ نئے گملے لا کے، یہ دیکھیں یہ سارے گملے توڑ دیے ہیں تو پنیری اس میں لگا کر پھر رکھیں گے۔ یہ گملے توڑے ہوئے ہیں انہوں نے، تو یہ بنا رہے ہیں۔ تو آپ کو پسند آئے تو پھر میں بار بار، یہ میرے بچے ہیں، اب ہم واپس جا رہے ہیں اپنے گھر، تو اب دوسروں کا خیال رکھیے، اللہ تعالیٰ آپ کا خیال رکھے گا، دوسروں میں آسانیاں بانٹیں، اللہ تعالیٰ آپ میں آسانیاں بانٹیں گے۔ اپنا بھی خیال رکھیے میری طرف سے، اللہ حافظ۔